کو پردہ چہرے کا کرنا چاہیے نہیں پاؤں کا کرنا چاہیے. چہرے کی کیا ضرورت ہے پردے کی, وہ تو اوپن ایئر تھیٹر ہوتا کہ ہر کوئی دیکھ کے فائدہ اٹھائے. اللہ کے بندے پردہ ہوتا ہی چہرے کا ہے. پردہ اس لیے ہے کہ آدمی فتنے سے بچے, اور فتنہ آنکھوں میں ہے چہرے میں ہے. اور اللہ نے حکم دیا کہ یدنین علیہن من جلابیبہن, اور پہلا پردہ یہ ہے کہ عورت گھر سے بھی نہ نکلے, وقرن فی بیوتکن. دوسرا پردہ یہ ہے کہ اگر کوئی باہر سے کھڑے ہو کے پکارے, اذا سالتموہن فاسالوہن من وراء حجاب, پردے کے پیچھے کھڑا ہو کے بات کرے. اور تیسرا پردہ یہ بھی ہے کہ اگر کوئی غیر مرد بات کرے تو اسے نرم لہجے میں بات نہ کرے, سختی سے جواب دے. اور چوتھا پردہ یہ بھی ہے کہ گھر میں خاوند یا بھائی یا باپ نہیں ہے تو کسی کو آنے کی اجازت نہ دے. یہ سارے پردے کے احکام ہیں. ابھی تک 1400 سال گزر گئے ہیں, ابھی یہاں تک آپ کو یہ پتہ نہیں لگا کہ پردہ چہرے کا ہوتا ہے یا پاؤں کا ہوتا ہے.